آپ یہ بھی نہ بھولیں کہ صدر اردوغان کو کریڈٹ اب تو ان کی پالیسی بہت آٹمن نیو آٹمن اور بہت مذہبی اور اسلامی یعنی لائن پہ چل رہی ہے, لیکن آپ یہ بھی نہ بھولیں کہ آج سے کوئی تقریباً 12-13 سال پہلے 15 سال پہلے انہی کی گورنمنٹ کی موجودگی میں ترکی نے ایکچولی میڈیشن کی تھی بٹوین پاکستان اینڈ اسرائیل, اور ہمارے وزیر خارجہ خورشید قصوری صاحب کی پہلی باقاعدہ آفیشیل ملاقات جو ہے ترک خارجہ میں, اور ایکچولی وہ ہونی تھی صدارتی لیول کے اوپر, لیکن اس وقت وہ قیمت اس کی بہت بھاری ہوتی تو وہ پھر وزرائے خارجہ کے لیول پہ ہوئی. تو پریزیڈنٹ اردوغان از اے ویری ڈائنامک لیڈر.